मोहतरम हाज़रीन व सामईन, असातिज़ा किराम भी तशरीफ़ फरमा ने, उलमाए किराम भी स्टेज की ज़ीनत ने, मुझ नाचीज़ की हरगिज़ ये औकात नहीं कि जनाब तो बुलंद मकाम ते बह के जनाब दे नाल मैं वे गुफ्तगू होवां, लेकिन तज़करे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम दी वो एक सुन्नत याद है कि चाहे इमामुल अंबिया आप जमीन ते तशरीफ फरमा होवन ते अपनी तारीफ करन वाले नू अपनी चादर दा तख्त अता फरमांदे ने, ते ए जिक्र है जड़ा पस्तियां दे विचो बुलंदियां दी तरफ लैके वेंदा, ते अज उसे जिक्र दी इस महफिल दे विच असीं हाजिर हाँ। एक ते ए निस्बत कि महफिल मीलाद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दिए खूबसूरत बज़्मे, और दूसरा कि अज दी इस महफिल दा सवाब इस साल किया जा रहा है जनाब चौधरी मोहम्मद सिद्दीक और जनाब चौधरी मोहम्मद शफीक आप दी वालदा माजदा दे रूह नूं, ते केड़ी अजीब इत्तेफाक और खूबसूरत गल है कि असी मुसलमान हाँ, इस साले सवाब करना होवे ते कुछ रोशन ख्याल जहना दे विच ए भी ख्याल हो सी कि असी दरूद पाक पढ़ के कुरान मजीद तिलावत करके अपने दुनिया तो वहन वाले बख्शीए, तो ये शायद ज़्यादा सवाब हो सी, इस नाल उन्हां दी बख्शिश ज़्यादा हो सी, लिहाजा इस साल दी महफिल ते मीलाद दा कोई जोड़ नहीं बनदा। लेकिन अगर असी सहाबा इकराम दी जिंदगियां वेखीए तो पता लगदा कि उन्हां दी विलादत होवे आ तां भी, अजमत मिले आ तां भी, जे कोई अपना फौत हो वंजिया ते तां भी मीलाद और जिक्र हुजूर दे ही होंदा। गज़वा उहद दे विच बहुत सारा मुसलमानन जानी नुकसान होया, और एक इजई माँ भी आई जिसका सगा मामू, उसके सिर का ताज शौहर और उसका सगा बेटा ए शहादत के मरतबे ते फायज हो गए। वापस जो लश्कर आ रहा, पहला बंदा पहली वफात की इतलाह देंदा, दूसरा बंदा दूसरी वफात की इतलाह देंदा, इस तरह तीसरा बंदा तीसरी वफात की इतलाह दे रहा। हालात का तकाजा ए वे कि वो मगमूम हो के अपने जान आले जवान साला बेटे दे गम दे विच रोवन, अपने सिर दी चादर ते उतरन ते अपने शौहर दी वफात ते अफसुरदा होवन। लेकिन हर वफात दे इतला दे जवाब विच पुछया मा फाला बि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सानू अपने औलाद दी फिक्र नहीं है, दसो कि क्या मेरा मदनी माही सही और सलामत है या नहीं है। ते साडे ते ईमान दा हासिल ए वे कि हुजूर दे नाल मुहब्बतां करिए, और ए फकत एक रस्म नहीं है, कन्ना दा चस्का नहीं है, वल्ला ए महाफिल फकत एक गैदरिंग नहीं है, बल्कि अगर अमल दी तौफीक मुयस्सर हो वंजे ते फिर ते कमाल, और अगर अमल दी तौफीक मुयस्सर ना भी होवे ते मेरा मालिक इना महाफिल दे सदके हिदायत दी रोशनी अता फरमा देंदा है, और फिर इना महाफिल दे विच आउण वाला बंदा वो मुंतखब होंदा है, अल्लाह ताला दी तरफों उसका इंतखाब कीता वेंदा। और हदीस मुबारक है कि अल्लाह ताला चंद फरिश्तियां दा नुजूल इस कायनात ते फरमैंदन, और हर फरिश्ते दी ड्यूटी मुख्तलिफ होंदी, कुछ ड्यूटी आले ऐसे ने जेड़े इज़राइल अलैहिस्सलाम दे नाल रूह दे कब्ज़ करने ते आए, कुछ मिकाईल अलैहिस्सलाम दे नाल रिज़क दी तकसीम ते आए, कुछ इसराफील अलैहिस्सलाम दे नाल कयामत दे दिन सोर फोंक सन। लेकिन मेरा मालिक एक खास गिरोह तरतीब देंदा, इमाम तिरमजी ने इस हदीस नू रवायत कीता, फरमांदे कि वह खास गिरोह सिर्फ इस वास्ते भेजा वेंदा कि जमीन ते तुसा डूडना केड़ी इजई जावे जिथे मेरे और मेरे महबूब का जिक्र किया जा रहा है। वो डूडते रहते
कोई मशरक विच फैल गया, कोई मगरब विच, कोई शुमाल, कोई जनूब, हत्ता के एक टोली अजि होंगी जिसनू यो जी मजलिस मुयसर आवेंदी जिथे अल्लाह और उसके रसूल का जिक्र किया जा रहा होंदा। और अगर सादा लहजे च आखा तो कोई फरिश्तियां दा एक झुंड इत्थो गुजरिया, उन्हें वेख्या कि बखर बार दी इस मस्जिद दे विच अल्लाह ताला दे चंद बंदे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे उम्मती ओ एक महफिल सजा के बैठे ने। वत ओ फरिश्ते दूजे फरिश्तियां आवाज जड़ी दें दिन हदीस दे अल्फाज ने हलुम इला बुग्यतिकुम, ए फरिश्तियो जेडे ढूंढदे वदियो कि असी खुशकिस्मत ढूंढिए, असी ओ बंदे ढूंढिए जेडे अल्लाह ते ओदे नबी दा जिक्र पै करें दिन, ताकि अपने रब दी बारगाह दे विच पेश करिए। हलुम इला बुग्यतिकुम, जिन्हां ढूंढदे वदियो ओ खुदा दे बंदे इत्थे तशरीफ फरमा ने। उन्हां दी लिस्ट मुरतब कीती वैंदी, रब दी बारगाह विच पेश कीती वैंदी। मेरा मालिक इरशाद फरमांदा कि जेड़े मेरी और मेरे महबूब दी याद दे विच जमा होए ने, उन्हां दे गुनाहां नूं मुआफ करके उन्हां दा नाम जन्नती लिस्टां दे अंदर शामिल कर दिता जाए। एक फरिश्ता अर्ज करदा, मेरा मालिक जेड़ा सारिआं तों आखिर ते बंदा बैठा ना, वह महफिल सुनन कोई ना आया। वह आया इस वास्ते आ कि उसनू काम आ किसे बंदे नाल, और इंतजार पिया करदा, हुआ यंतजरु हत्ता यलकी है, इंतजार पिया करेंदा कि जनाब उठसन, बाहर निकलन लगे मस्जिद दे गेट ते मैं मुलाकात करसा ते अपना काम भी हो वैसी। फरमाया वाकया तन ओ इस नीयत नाल आया। फरिश्ते अर्ज करसन, मेरा मालिक जनाब जान दे हो, पुछन दी ते जरूरत नहीं, आप तस्दीकन इरशाद फरमा रहे हो ते वाकया तन ओ इससे कम वास्ते आया। मेरा मालिक इरशाद फरमाएगा ला यशका जुलूसुहुम, जेड़ा जिक्र करने आलियां दे नाल बै वंजे उसनू भी बदकिस्मत नहीं रान देंगा। ते ए जिक्र ते ऐसा है जेड़ा बेदिला आ वंजे ओ खाली नहीं लौटदा, ते जेड़ा दिल नाल हुजूर नू नबी मन के अपने नबी दियां अजमतां सुन के उन्हां ते खुश हो के इन्हां महाफिल अंदर तशरीफ लैके आए, मेरा मालिक कदी भी उन्हू खाली नहीं जान देंगे। और फिर तकबीर नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे तहकीक नारे हैदरी, अजमत व शान मुस्तफा सरकार की आमद मंठार की आमद। और फिर अंबिया की विलादत का तस्करा करना, उस वक्त के वाकयात का जिक्र करना, ए तुहाडी ते मेरी दानिस्त और मुहब्बत सिर्फ नहीं है, बल्कि ए मेरे मालिक करीम दी सुन्नत है। कुरान मजीद उठाओ। और फिर एक कन्फ्यूजन अक्सर नौजवान इस चीज़ दा तजब्जुब हो सन, मशकूक हो सन कि इस दिन नूं ते हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी वफात भी हुई, लिहाजा अज तक असी सुनिया कि 12 वफात है, ते किसे दी वफात ते असी अपना बेटा और भाई दे जान ते खुशी का इजहार ना कर दे, जड़ा खुश होवे वह दुश्मन लगता, तो असी केडे बदनसीबा ते मुहब्बत के दावे झूठे हाँ, साडा नबी साडे को रुखसत हो गया और असी जशन पै मनांदे हाँ। बहुत सारे अजहान दे विच अगरचे इन्हों सवालों की कोई वुकत नहीं है, मुहब्बत का तकाजा ये वे कि वह दलीलों की मोहताज नहीं होंगी, उस वास्ते जरूरी नहीं होंदा कि तुसा अकल दे तराजू ते पैमाइश करो ते वत तो अन अकल दस से कि आए गल इंज ही है, वत उस ते अमल कीता जाए। इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमांदन कि अकल को तनकीद से फुर्सत नहीं, इश्क पर आमाल की बुनियाद रख। और फरमाया के इश्क की एक जस्त ने कर दिया किस्सा तमाम, इस जमीनो आसमां को बेकरा समझा था मैं। फरमांदन के मन लगदा इंजा कि ए जमीन एडी वसी कौन वेखे, आसमान इतना बुलंद के कौन पहुंचे। फरमाया ए हिक मुहब्बत करन आला ते हिक नाल कीती गई जमीन आसमान हिक रात इच मिला दित्ते गए ने। फरमाया अगर मुहब्बत होवे ते मालिक अपने महबूब नू इक रात विच बुला लैंदा है, इश्क दे सामने ए कोई माना नहीं रखदा। फिर दूसरा, चूंकि अकल दे तराजू ते असी पैमाइश करदे आ ना, और असी वेखीए कि फिर साडे किबले दी डायरेक्शन भी खत्म हो वैसी, अल्लाह ताला फरमा दिता लैसल बिर्र अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबला अल मशरिक वल मगरिब,
ولکن البر من امن باللہ والیوم الاخر، کہ اعلان دیتے ابے مو کر کے نمازاں پڑھنی ہے، کوئی نہیں رب تے ہر پاسے، اللہ تعالیٰ تیرے اندر بسدا تے تو جدے مرضی مو کر کے نماز پڑھ، میرا مالک جتھے نماز دا حکم دے رہے ہو اتھے کوئی ڈائریکشن دی قید نہیں ہے، لیکن جیڑا بندہ کعبے دو مو پھیر لے حالت نماز دے وچ سینہ بھی پھر ونجے اودی نماز بھی قبول نہیں کردا، مالکا تیرا ارشاد ہے لا تبدیل علی کلمات اللہ، میری کیتی ہوئی گل کدی بدلی نہیں ہے، اودے فرمایا کہ لاندے بھی مو کرو میں موجود ہاں، اوبے بھی مو کرو میں موجود ہاں، وفی انفسکم تواڈے اندر بھی میں موجود ہاں، مالک مت قید کیوں ہے، مو کعبے تو پھر آئے نماز ٹوٹ گئی ہے، جدو تو ہر پاسے میں ہر پاسے نماز ہوئے یا فرمایا بجائے میں ہر پاسے موجود ہاں، نماز ہر پاسے ہو سکدی لیکن میں قبول او کراں گا جیڑا انج ادا کرے جویں میرا محبوب ادا کر گیا ہے، فرمایا میں اطاعت تیری سکی قبول نہیں کرنی، میں تے اے ویکھنا کہ من مندا کون کن سن کے پیا ہے، کہندی زباناں تے اعتبار کر کے پیا منگدا ہے، اے حجر اسود نو چمدا وتے کوئی، لیکن حضرت عمر کی آکھیا انا اعلم انت حجر اسود لا تنفع ولا تضر وانا تقبل عنك لان نظرت ان النبي تقبل، اے حجر اسود من پتا تو تے کالا پتھر ہے، نہ تو فائدے دینے نہ نقصان دینے نہ تو گناہ چوسنے، جناب چمدے کیوں ہو، حدیث وچ نہیں آیا، آکھیا ساریاں گلاں اپنی جائی میں اس واسطے چمدا کہ کسے دے ہوٹ لگیاں میں تے ہوٹھاں دے بوسے پیا لیندا ہاں، فرمایا کہ جدو تک اطاعت اس حد تک نہیں ہو جائے گی کہ تہاڈی محبت غالب آ جائے، اس وقت تک تہاڈا کوئی عمل بھی قبول کیتا نہیں جائے گا، چاہے او قرآن مجید دی تلاوت ہی کیوں نہ ہوئے، کئی لوگاں دے متھے تے وٹ آسی کہ قرآن مجید بھی پڑھیے تے محبت رسول تو بغیر تے وٹ بھی ثواب نہیں، سنو دو واقعے میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے سامنے پیش ہوئے، ایک صحابی نے فد کرایا حضور آپ امام بنا کے گلیا، جی بالکل گلیا، حضور اے ہر رکعت دے وچ صرف قل اللہ احد پڑھدا نے، اینو باقی قرآن مجید کوئی نہیں آندا، آپ نے بلایا پوچھا آکھے انجے کرے نا، جی حضور انجے کرے نا، کیوں آکھے حضور اس صورت نال محبت اتنی کہ دل کردا ہر وقت اینو تلاوت کراں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کہ بجا تیری محبت اپنی جائی، لیکن اے وی پڑھی کر، دوجیاں صورتاں وی نال پڑھیاں کر، تے میں تن بشارت دینا جے توں اس صورت نال ایڈی محبت کرداں تے اس دی محبت تن جنت وچ لے کے جائے گی، سیم کیس حضرت عمر دی بارگاہ دے وچ آیا، حضور آپ نے امام گھلیا، جی گھلیا، اے ہر رکعت وچ پڑھ دنے عبس و تولا ان جا اہل اعما، تریجی اس پارے دی ایک سورہ مبارکہ تیسرے نمبر آلی، آکا انجے پڑھ دا، جی جناب انجے پڑھ دا، تلوار چاہی سر لا چھوڑیا، کوئی بھی سیر وال مغازی دی کتاب چاہ کے ویکھ لو کہ قصور سی، پوچھا گیا حضور ایڈا سخت فیصلہ اے وی تے صورت اے، او وی صورت آئی، فرمایا کہ فرق اے آ کہ اس صورت دے نزول دے وچ ایک واقعہ اے کہ اللہ تعالیٰ دے محبوب کفار دے سرداراں نو خطاب فرما رہے ہیں، تبلیغ پہ کر دے آئے، حضرت عبداللہ بن مکتوم آئے، اکھیوں نابینیاں سماعت تو محروم ان، انہاں محفل دا آداب دا نہیں علم سی کہ کون بیٹھا تے کہ گل حضور فرما رہے ہیں، اون دے اپنا سوال کیتا، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہاں صرف اتنا فرمایا کہ تساں ببو میں پہلے گل کر کے وقت جواب دے سا، لیکن او تے محبت لے کے آیا ہے، میرے مالک نے تعلیم امت واسطے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نو تلقین فرمائی کہ اے محبوب اگر کوئی ماڑا آ ونجے تے اے نہ ویکھیا ہے کہ اے چنگے کول بیسن، اے پتہ نہیں مائنڈ دا کر ونجن، اگر او ایمان نہ وی لے کے آئے تے من وڈیریاں دے ایمان دی لوڑ نہیں، جڑا محبت نال آیا میں ایدی قدر ڈھیر کردا واں، حضرت عمر فرمایا کہ اے اس نفاق دے تحت اے تلاوت کردا معاذ اللہ، اے سوچ کے کہ اللہ تعالیٰ نے جھڑکیا نہیں، کیا اللہ تعالیٰ نے تنبیہ نہیں کی تھی، فرمایا کہ او قرآن مجید اللہ تعالیٰ دی بارگاہ دے وچ قبول نہیں ہوئے گا جڑا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی محبت تو بغیر پڑھیا جائے، وقت سوال اے وے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گل درمیان اچ رہے ویسے کیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی وفات اس دن ہے یا نہیں، اگر آپ دی وفات تو ایک سال پہلے آپ نے آخری حج ادا فرمایا اور جمعہ دا دن نہ
خطبہ حجت الوداع جدو آپ نے ارشاد فرمایا اگر اس دن تو دا ذل حج منیے تے اگا گن کے لیا ونجیے باوی سارے 29 دے بنائیے باوی سارے 30 دے بنائیے باوی ایک 30 دا تے ایک 29 دا جو ترتیب وی لے کے آئیے بار ربیع الاول نو وفات نہیں بن دی. دوسرا انبیاء دی وفات او افسوس والی گل نہیں ہوندی. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمایا حیاتی خیر لکم و مماتی خیر لکم میری زندگی بھی تہاڈے واسطے بہتر ہے تے کائنات تو پردہ کر جانا بھی تہاڈے واسطے بہتر ہے. انشاءاللہ اگر وقت نے اجازت دیتی تے اس گل نو کھلسا کہ حضور دا اس کائنات تو پردہ فرمانا ساڈے واسطے کیویں رحمت ہے. اور قرآن مجید نے جڑے انبیاء دا میلاد بیان کیتا اس دے وچ پیدائش بھی فرمائی موت بھی ارشاد فرمائی. حضرت یحییٰ علیہ السلام دے بارے قرآن مجید دا اے جملہ سورہ مریم پوری دی پوری حضرت عیسیٰ علیہ السلام دی ولادت دے بارے بھری پئی ہے. وقت نہیں ہے انہاں رکوع دا مطالعہ ضرور کریا ہے. اور فرمایا وسلام علیہ یوم ولیدا یحییٰ علیہ السلام دے بارے اس دن نو سلام ہوے سیلیوٹ ہوے میں رب دا جس دن یحییٰ پیدا ہوئے. وسلام علیہ یوم ولیدا و یوم یموت اس دن تے بھی سلام ہوے جس دن انہاں نو موت دا ذائقہ چکھایا گیا. وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيًّا تریجہ سلام اس وقت ہوئے جس ٹائم بروز محشر او قبر چو نکل کے اللہ دی بارگاہ وچ پیش ہو سن. آکھے اے مالک دا کام ہے مالک جن مرضی جس وقت سلام بھیجے. لہٰذا کوئی اجی دلیل ڈھونڈیے کہ نبی اپنے تے آپ ولادت دے ٹائم تے درود بھیجیا ہوئے تو قرآن مجید بڑا وسیع ہے آس پاس بہنے دی تے لوڑ کوئی نہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے بارے آپ خود فرمانے وسلام علیہ یوم ولدتو و یوم اموتو و یوم ابعث حیا اللہ دی سلامتی میرے تے ہوئے جس دن میں پیدا ہویا جس دن میں فوت ہویا اور جس دن میں مالک دی بارگاہ وچ حاضر ہوواں گا. تے نبی دے ذکر واسطے کسے لمحے دی تخصیص ہرگز نہیں ہے بلکہ اے او ذکر ہے اگر اس دی گھٹی لگ ونجے تے پھر کائنات دے وچ خدا دی قسم ہے کسے بھی پریشانی اور کسے تکلیف دا سامنا نہیں ہو سکدا. اور خصوصاً میں نوجواناں نوں مبارکباد پیش کردا جڑے اج تشریف لے کے آئے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے نال محبت کرنے واسطے محبت دا ثبوت دینے واسطے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو روایت ہے کہ قیامت دے نیڑے اجیا منظر ہو سی کہ بندہ صبح مومن ہے تے شامی کافر ہے آکھے حضور کوئی بچن دا سبب ہے فرمایا ترے چیزاں قراءت القرآن الکریم وحب نبیکم وحب اہل بیتہ قرآن مجید دی تلاوت اولاد نو سکھا لینا حضور دی محبت سکھا لینا حضور دے آل بیت دی محبت سکھا لینا. فرمایا اے ترے ہتھیار جس بچے دے پلے آ ویسن زمانہ جتنا بھی بدل جائے اس دی جوانی بے داغ ہوئے گی. اے ساڈیاں نسلاں سوارن دا ایک سبب بے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی توجہات دے حصول دا ایک ذریعہ ہے کیونکہ حضور دی توجہ جدو ساڈے دا ہو سی تے حضور دا چہرہ مبارک ہوے وہ دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے. خالق تو محمد کی ادا دیکھ رہا ہے. ہم گناہگاروں کی نظریں ہیں سرکار کے چہرے پر سرکار کے چہرے کو خدا دیکھ رہا ہے. فرمایا رب کردہ کہ وے فرمایا قد نرا تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها اے محبوبہ سارے نماز پڑھ دین نیت اے بندن موترف خانہ کعبہ دے بندگی اللہ تعالی دی من ویکھنا چاہندن. میری حدیث ہے جڑا نماز پڑھنا چاہندا او انج نماز پڑھے کہ او من پیا ویدا ساری دنیا صفا بنا کے من ویدی پئی یا ویکھن دا ارادہ رکھ دی لیکن محبوبہ قد نرا تقلب وجهك میں ویدا پیا تہاڈا چہرہ بار بار آسمان دا اٹھدا پیا. کوئی کہتا ہے کہ کعبے میں خدا رہتا ہے کوئی کہتا ہے سرے عرش علا رہتا ہے ہم فقیروں کا عقیدہ ہے کہ وہ معبود عظیم اپنے محبوب کے جلووں میں چھپا رہتا ہے. کیا محبوب میں تے تیری اکھیں دا اشارہ پیا ویدا جدے دل کردا مو روک دے اگر اج حجرہ عائشہ دا مو روکے گا میں اس سے نو قبلہ بنا دیواں گا. یہ تے حضور دی توجہ دے حصول دا سبب بے اور فقط اس دور تک محدود نہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دور دے وچ تشریف لے کے آئے لہذا شاید آپ دے فیوز آپ دے برکات اس حد تک کن زمین سے آسمان تک آسمان سے لا مکان تک ہے
کہاں کھولے تھے گیسو یار نے خوشبو کہاں تک ہے. کیا اے دنیا دا کسے ہور دا حسن ہوسی جنوں دو چاون تے آپس وچ بھڑ پون اے تے لکھاں وی حسن تے آپس وچ مل کے باسن ہک اس رشتے دی وجہ تو کہ جس نبی نال محبت تو کردا اسے نبی نال محبت میں کردا ہوں. اور اس صحابی دا واقعہ پڑھیاں ایمان تازہ ہوندا ہاشم بن عبد الملک دا دور ہے اور وہ بڈھے ضعیف کنڈی تے ٹیکاں لا کے او کعبہ شریف تے حج کرنے واسطے گئے. لوگا پوچھا جناب بڑیاں حجاں کر لیاں نے ایک فرض ہوندی اس عمر وچ لوڑ کے ڈیے کہ جناب اتنی تکلیف برداشت کرو. آکھیا کہ میں لگا کائنات تے حضور دا صحابی ودا حضور دے حسن دا چرچا کرن والا ہور دنیا تے ایجیا نہیں جس اکھ نال ویکھیا ہووے. میری خواہش ہے کہ میں پہاڑ تے کھلو کے لوگاں نو دساں کہ میں حق اللہ ودا آؤ میں حضور دا حسن توہاں دساں. اگر اج اسی اس مسجد وچ بہ کے حضور دے حسن دیاں گلاں کریے خدا دی قسم انہاں صحابیاں دی سنت ادا کر رہے ہاں. اور پھر میرے حضور دیاں عنایات کتنیاں نے اے دے حاضر دے وچ جتنے لوگ اخبارات نال اور میڈیا نال ریلیٹڈ ہو ہر فراز تو ایک کالم چھپدا ایکسپریس دے وچ اور لکھن والا اوریا مقبول جان ہے بیوروکریٹ ریٹائر ہے پنجاب یونیورسٹی دا لیکچرر اور ختم نبوت دے مسئلے تے اس مرد کلندر دا سب تو پہلے قلم اٹھیا ٹرانسجینڈر بل تے سب تو پہلے اس بندے تحریک پیش کی تھی. بہت دین نال تعلق رکھنے والا تے انہاں کولوں کسے سوال کیتا کہ جناب تہاڈی ظاہری فیلڈ بیوروکریسی کمشنر اسسٹنٹ کمشنر انہاں عہدیاں تو ہو کے ود دین نال محبت سمجھ نہیں آندی. آکھیا بس اس دے پیچھے بھی ایک راز ہے. پوچھا گیا کہ راز کے وے جناب اے دے حاضر دے وچ موجود نے انہاں دے انٹرویو سرچ کرنا. آکھیا کہ جدو کالج لائف آئی نا تے میرا بھی ذہن گھمیا نویں روشنی من بھی اپنی طرف مغلوب کیتا او کہ جناب او 1400 سال پہلے آن والا دین کیا اج بھی قابل عمل ہے یا نہیں. اے ہر کمپنی اپنا ماڈل ایک مہینے بعد چینج کر دی سلیبس دی کتاب 3 سال تو بعد آؤٹ ڈیٹ ہو ویندی اپ ڈیٹ کرنے واسطے نویں کمیٹی باندھی. اے انسان دی زندگی دا سلیبس ہے جڑا 1450 سال پہلے آیا تے اج بھی اسی تے عمل کردے ودیاں. آکھیا کہ میں بھی ڈگمگایا اگرچہ اس دے پیچھے بھی دلائل نے کہ اے قرآن مجید ہے اے کسے تہاڈی تے میری لکھی گئی کتاب نہیں جڑی 2 سالاں بعد ایکسپائر ہو ونجے. اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو کسے پوچھا نا کہ جناب اسی چاہنے کہ اپ ٹو ڈیٹ ہو جائیے ماڈرن ہو جائیے ساری دنیا تے حکومت کریے دنیا نال مقابلہ کرنے واسطے سن انگلش آنی چاہی دی بجا طور تے آنی چاہی دی. لیکن آپ نے فرمایا قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمہ اللہ کرے تجھ کو عطا جدت کردار. فرمایا اگر کائنات تے حکمرانی کرنا چاہنا تے وقت قرآن مجید نوا کے پڑھ. پوچھا کہ جناب جدو آپ دہریت دی طرف مائل ہو گئے تے وقت کون تو ہن واپس لے کے آیا. آخر جدو اللہ تعالیٰ توفیق بخشی تے میں اپنے ابو جی کول گیا اور میں پوچھا کہ ابا جان جدو میں تھڑکدا پیاس اسلام دی راہ تو متذبذب ہو کے ہٹدا ویندا اس اولیاء نو کوئی نہ سمندا اے ایک رات وچ بغیر کسے وسیلے دے آسمان تے وہنا تے آونا تے اے اکلش گلاں نہ آنیاں تے جناب کیا تہاڈا کم نہ بندا کہ باپ ہونے دے ناطے من سمجھاؤ تے واپس لے کے آوا تو سا سمجھایا نہیں. تے آ فرماندن کہ میرے باپ من آکھیا کہ بیٹا گل لے وے کہ تو اتنے ایک سمجھدار آئے کہ دلیل نال تو راضی کوئی نہ ہونا اس واسطے میں دلیل دتی ہی نہیں. آکھیا ابا جان اتمام حجت تے فرماؤ اپنا ادھار تے مگر لاوا کہ جناب نصیحت کی تھی میری بدبختی میں قبول نہیں کی تھی. آکھیا نہیں بیٹا تیرے بچپن وچ اس تا میں بندوبست کر لیا اس واسطے میں بچنتا وداس. آکھیا کیا کیتا ہے. آکھیا لاہور دیاں سڑکاں اپر مال روڈ دا او روڈ اثر تو بعد ساری دنیا پارکاں دے وچ نکل دی آئی کھیڑ دی آئی تو میرے کندھے تے ہونا ہے تے میرے موت جڑی لوری ہوندی آئی وہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تے درود پاکا من پاکا کہ جنن بچپن دے وچ گھٹی حضور دے درود دی لگے گی چاہے وہ سارا زمانہ بھی ویک کیا ون انہاں دی آماج گاہ حضور دے قدمین بنن گے. اے بچیاں نو سکھاون واسطے اگر اج اسی نقش نالین سینے تے سجانے آ تے دسنا اے چاہنے آ کہ جو کچھ سینے دے باہر ہے اللہ تعالیٰ نے وہ سینے دے اندر بھی رکھ دیتا ہے. اے میلاد اس واسطے منانے آ کہ حضور دی سیرت دسیے تے وقت توہن مبارک ہے وے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیاں مہربانیاں فقط اس دور تک محدود نان حضور نے سن یاد بھی رکھیا اور ساڈے تے خوشی دا اظہار بھی فرمایا ہے. آپ نے فرمایا کہ خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم سارے تو بہتر زمانہ میرا وقت جڑا اس تو بعد صحابہ دا وقت جڑا اس تو بعد تابعین دا
वेखिए ते जमानी तरतीब नाल सहाबा सब तो बुलंद, कोई जितनी मर्जी इबादत कर लेवे सहाबा दे मर्तबे बिल्कुल नहीं पहुंच सकता। लेकिन साडा के कसूर है कि असी इस दौर विच पैदा होए जिस दौर दे विच हुजूर दी ज़ियारत नहीं कर सकते, क्या असी महरूम हाँ? अगर वाकया महरूम हाँ तो साड़ी ते पैदाइश दे विच कोई इख्तियार ना के कसूर किसे वड्डे कीता होवे साडे कि असी इस नेमत तो महरूम रह गए हाँ। फरमाया हरगिज़ नहीं। सुनो आका अलैहि सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला नू हिक ईमान सब तो ज्यादा प्यारा है। साहबा को पुछा तुहानू पता कहिंदा आके हुजूर फरिश्तियां दा, फरमाया वह तो मासीयत तो पाक होंदे ने, अल्लाह ताला ने उन्हां दे अंदर गुनाह दा मादा ही नहीं रखिया, लिहाजा उन्हां दा ईमान किवें इस काबिल हो सकदा कि वह सारिया तो पसंदीदा होवे। फिर साहबा ने अर्ज की हुजूर अंबिया दा, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अंबिया ते आउंदिया ही अल्लाह ताला दे नां दा डंका वजाउण वास्ते ने, वह भी गुनाह तो पाक ने, उन्हां दा ईमान भी वह नहीं जिहड़ा मैं पुछना चाहना। आख्या हुजूर साढ़े सहाबा दा असी एडियां कुरबानियां दित्तियां, ये बिलाल नूं पता कि एक सैड ते तखत है और दूई सैड ते तख्ता, एक सैड ते दौलत है दूई सैड ते दार है, ये अबू जंदल नूं पता कि बेड़ियां पाई हुई खुल के सोने के लाकट भी गाटे चा वैसन, वत भी ए इंतखाब किया, हजरत उमर नूं पता सरदारी पे ढींदी वत भी नंगी तलवार लैके आख्या सारा कुछ तुहाडा मैं हजूर दे नाल मदीने वहना। आख्या हजूर बड़िया कुरबानियां दित्तियां साडा ईमान। आका अलैहि सलातु वस्सलाम ने तबस्सुम फरमाया और आख्या कि बजा तौर ते तुसां बड़ियां तकालीफ बर्दाश्त कीतियां, लेकिन तुसां वेख्या कि मैं इशारा करदा ते सूरज मुड़ आउंदा, तुसां वेख्या मेरी उंगली दे इशारे नाल चंद दा जिगर चिरी वेंदा, तुसां वेख्या कि पत्थर भी बोलन, पत्थर तरे भी हैं, दरखत चलने भी हैं, तुसां कतादा दी रोशन अख भी वेखी, तुसां लकड़ियां तलवार बनदियां भी वेखियां, तुसां लकड़ियां लालटेन बनदियां भी वेखियां, तुसां सारा कुछ मुलाहिजा करके वत ईमान लेके आए हो। आख्या हुजूर साढ़े अकल दी बसात खत्म है, इरशाद फरमाओ अगर फरिश्तियां दा ईमान उस लेवल दा नहीं है, अंबिया दा ईमान अल्लाह ताला दी बारगाह विच ओ उजब दा मर्तबा नहीं रखदा, सहाबा भी उस मर्तबे ते नहीं अपने, इरशाद फरमाओ ओ कौन लोग ने जिन्हां दा ईमान मेरा मालिक मोहब्बत दी निगाह नाल वेखदा, जिन्हां ते मेरे मालिक नूं प्यार आउंदा, जिन्हां नूं मेरा मालिक पसंद करदा। फरमाया सयाती कौम मिन बादी, एक कौम इजई औसी जेड़ी मैथों बाद औसी, हुम लम जरानी मन वेख्या ना होसी तां भी मेरे नाम आएगा ते ओ बेखुद हो के दीवाने आर तलब के मेरे ते जान निछावर करन तैयार हो जाना। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, सरकार की आमद, मंठार की आमद, नारे रिसालत, अजमते शान मुस्तफा जिंदाबाद, अजमते शान मुस्तफा जिंदाबाद। फरमाया कि ओ कौम जिन्हें मन वेख्या कोई नहीं और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी तरफो सारे हाजरीन नु मैं सत मुबारक पेश करदा, कह दो खैर मुबारक, मेरी के मजाल कि मैं अकल सलातो वसलाम ने किर साथ फरमाया मन इफ्तरा अला या कज़बन मुतमदन फल यतबवा मक़अदहु मिनन नार, जिस मेरे बारे झूठ बोलिया या शक वाली गल कीती वो अपना ठिकाना जहन्नम समझे। ये मैं क्यों अर्ज कर रहा, हुजूर दी मजलिस हजरत अबू दरदा रावी ने अकल सलातो वसलाम इरशाद फरमाया तू बा लिमन रानी व आमन बी, उन लोगन मुबारक होवे जिन्ना मन वेख्या ते वत मेरे ते ईमान लेके आए। साहबा बड़े खुश हो गए। फिर फरमाया तूबा सब आमर रातिन, सत मुबारक उन्हें बंदियां होवन, हुण दाएं बाएं वेखण लग पाए अबू बकर भी कोल बैठे ने, हजरत उमर भी, हजरत उस्मान, हजरत अली, सारे अशरा मुबशरा भी कोल बैठे ने, ये सत मुबारक वाला जना कोई चंगा ही होना जेड़ी साढ़े हिस्से च पई हिक आउंदी ते हुजूर सत मुबारक उस बंदे नूं पै देंदे जेड़ा बैठा कोई नहीं। आख्या हुजूर ओ किस्मत दे सिकंदर दा नां ते दसो जिस दा नां लैके सत मुबारक पै देंदे हो, जनाब दी अख दे इशारे नाल लोग जन्नती बनदे ने, मुबारक ते सनद हो गई, मोहर लग गई, ए सत मुबारक अल्लाह कौन है? फरमाया ए ओ वे लिमन लम यरानी व आमन बी, ए ओ लोग जिन्ना मन वेख्या कोई नहीं वत भी मेरे ते ईमान लैके पै आउंदे ने।